السلام علیکم السلام علیکم ورحمت ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. شمع شمع رسالت کے رسالت کے پروانوں، پروانوں ایک دعا ایسی ہے کہ اگر اگر ہم اس ہم کو اس کو رات میں رات میں روزانہ روزانہ تین تین مرتبہ مرتبہ پڑھ پڑھ لیں لیں تو اس کی تو اس کی برکت سے برکت سے انشاءاللہ انشاءاللہ ہمیں ہمیں شب شب قدر قدر ضرور ضرور نصیب نصیب ہوگی. ہوگی. آئیے آئیے اس اس دعا دعا کو کو پڑھتے پڑھتے ہیں. ہیں. لا لا الہ الہ الا الا اللہ اللہ الحلیم الحلیم الکریم. الکریم. سبحان سبحان اللہ اللہ رب رب السماوات السماوات السبع السبع ورب ورب العرش العرش العظیم. العظیم. لا لا إله إله إلا إلا الله الله الحليم الحليم الكريم. الكريم. سبحان سبحان الله الله رب رب السماوات السماوات السبع السبع ورب ورب العرش العرش العظيم. العظيم. لا لا إله إله إلا إلا الله الله الحليم الحليم الكريم. الكريم. سبحان سبحان الله الله رب رب السماوات السماوات السبع السبع ورب ورب العرش العرش العظيم. العظيم. روزانہ روزانہ رات رات کو کو تین تین مرتبہ مرتبہ اس کو اس کو ضرور ضرور پڑھا پڑھا کریں. کریں. اللہ ہمیں اللہ ہمیں توفیق توفیق عطا عطا فرمائے. فرمائے. السلام السلام علیکم علیکم ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ.